شاعر نے کہا اور کیا خوب کہا، وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے، وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے، ہر چیز کو ہر جا پہ خدا دیکھ رہا ہے، ہر چیز کو ہر جا پہ خدا دیکھ رہا ہے، اور اپنے پلنے رب محمد کی ادا دیکھ رہا ہے، کاظمی رب محمد کی ادا دیکھ رہا ہے، قطرہ مانگے جو کوئی مولا تو اسے دریا دے دے، قطرہ مانگے جو کوئی مولا تو اسے دریا دے دے، مجھ کو کچھ اور نہ دے اپنی تمنا دے دے، مجھ کو کچھ اور نہ دے اپنی تمنا دے دے، توجہ، غم تو اس دور کی تقدیر میں لکھے ہیں مگر، غم تو اس دور کی تقدیر میں لکھے ہیں مگر، مجھ کو ہر غم سے نمٹنے کا طریقہ دے دے، مجھ کو ہر غم سے نمٹنے کا طریقہ دے دے، میں تو اس اعزاز کے قابل تو نہیں، لیکن مجھ کو ہمسائے گنبد خضرا دے دے، مجھ کو ہمسائے گنبد خضرا دے دے، دیوانوں کو ہو سبحان اللہ۔ ایک ربائی کی طرف آنا چاہوں گا، مجھے خلیل بھائی کی طرف سے ایک طویل فہرست ملی ہوئی ہے جس میں کافی سارے کلام لکھے ہوئے ہیں، میری کوشش رہے گی کہ کچھ خود سے بھی سنا سکوں اور کچھ فرمائشیں بھی پوری کر دوں چونکہ وقت گزرتا جا رہا ہے۔ منیر بھائی، منیر ساؤنڈ والے، آج آپ کا آپریٹر نہیں آیا ہوا ساتھ؟ اسے چلائیں یار، تھوڑا سا اپنا ریزلٹ بھی تو دکھائیں، کچھ پتہ چلے۔ منیر کا تو بہت بڑا نام ہے ساؤنڈ والے کا۔
माइक है आपके पास दूसरा? यही दो ही हैं माशाल्लाह। बहुत बड़ा नाम है जी मुनीर साउंड का। आज बड़ी कमजोरी देख रहा हूँ यहाँ पे। बहरहाल कहें सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब ये जितने दीवाने माशाल्लाह बड़ी दिलजमी से बैठे, मुझे इस रुबाई का हुक्म भी है और मेरा अपना ज़ौक़ भी है कि मैं पढ़ूँ। ये दीवाने यहाँ उमर भाई क्यों इकट्ठे हैं, किसके नाम पर इकट्ठे हैं? मेरा ख्याल, मेरी सोच कहाँ जाकर के ठहरती है। पहले ही फिक्रा पेश कर रहा हूँ, बात दिल तक जाए तो डेली सुभान अल्लाह कम अज़ कम आप हज़रात की नहीं। वो कल हम दीर कोर्ट में थे, वहाँ किसी साथी ने वैसे मज़ाक़तन ये कहा कि यार यहाँ जब सर्दी पड़ती है तो बेंसिन जो है वो दूध नहीं देती। अब मैंने पूछा यार क्या देती हैं? मैं थोड़ा सा तज़ब्ज़ुब का शिकार हुआ, यार सर्दी पड़ती है तो फिर बेंस देती क्या है दूध की जगह? वो कहने लगा कि दूध की जगह फिर कुल्फियाँ देती है। तो मेरे भाई अभी ठंड नहीं पड़ी, आप अपनी आवाज़ न खींचे, थोड़ी सी आवाज़ छोड़कर साथ बोलेंगे तो इंशाल्लाह मज़ा आएगा। साउंड चलता रहेगा इंशाल्लाह अपनी मर्जी के मुताबिक, हम अपनी मर्जी के मुताबिक चलेंगे। आका के दीवाने हैं ना सारे। तो आपकी ये मोहब्बतें, ये अकीदतें देखकर मेरा ख्याल, मेरी सोच कहाँ जाकर के ठहरती है। पेश करता हूँ, सुनिए, बात समझ आए, दिल तक जाए। जितने दीवाने खड़े बैठे, हर दीवाने के दोनों हाथ उठे, सुभान अल्लाह की सदा आए पेश कर रहा हूँ। मेरा ते ख्याल सरकार तक जाता है, में आका बसे दोनों हाथ उठा के कहो सुभान अल्लाह। मेरा ते ख्याल सरकार तक जांदा है, मेरा ते ख्याल सरकार तक जांदा है। आप दी मसीत दे मीनार तक जांदा है, आप दी मसीत दे मीनार तक जांदा है। अल्लाह दे हबीब दे प्यार तक जांदा है, अल्लाह दे हबीब दे प्यार तक जांदा है। दिल जी में दिलदार तक जांदा है, दिल जी में दिलदार तक जांदा है। जदू बंदा हक दे मयार तक जांदा है, जदू बंदा हक दे मयार तक जांदा है। जितने तो पहले बंदा हार तक जांदा है, जितने तो पहले बंदा हार तक जांदा है। फिर किते यार दे दीदार तक जांदा है, फिर किते यार दे दीदार तक जांदा है। मक्के या मदीने दे बाजार तक जांदा है, मक्के या मदीने दे बाजार तक जांदा है। साईं दे अहले बैत हक चार तक जांदा है, हाँ साईं दे अहले बैत हक चार तक जांदा है। साईं दे अहले बैत हक चार तक जांदा है, साईं दे अहले बैत हक चार तक जांदा है। ते यारो इस गल विच शक केड़ा बाकी है, यारो इस गल विच शक केड़ा बाकी है। सहाबा अहले बैत वाला रास्ता सारे तो छेती सरकार तक जांदा है। रुख होवे टेणी होवे बूरे नाल सजदी, दीवानों को हो सुभान अल्लाह। आप हज़रात की सुभान अल्लाह महफिल को सजाएगी, अल्लाह के हाथ दरजात भी बुलंद करेगी। दोनों हाथ उठा के कहें सुभान अल्लाह। रुख होवे टेणी होवे बूरे नाल सजदी, कद्दू सारी दुनिया फतूर नाल सजदी, कद्दू सारी दुनिया फतूर नाल सजदी। मिल जिथे लगे मजदूर नाल सजदी, मिल जिथे लगे मजदूर नाल सजदी। शाम दी जमीन को दूर नाल सजदी, शाम दी जमीन को दूर नाल सजदी। चढ़दी जवानी भी शऊर नाल सजदी, चढ़दी जवानी भी शऊर नाल सजदी। जेदी सोहनी अख होवे नूर नाल सजदी, जेदी सोहनी अख होवे नूर नाल सजदी। जन्नत भी मन्ने आए हूर नाल सजदी, हाँ जन्नत भी मन्ने आए हूर नाल सजदी, जन्नत भी मन्ने आए हूर नाल सजदी। ते यारो इस गल विच शक केड़ा बाकी है, यारो इस गल विच शक केड़ा बाकी है। सारी कायनात पे हुजूर नाल सजदी, सारी कायनात में हुजूर नाल सजदी।
آئیے مل کر حمد باری تعالیٰ پیش کر دیں. ساؤنڈ والے بھائی اگر یہ ڈیلے پہ چل سکتا ہے چلائیں ورنہ سادہ کر دیں. محبت کے ساتھ اللہ کے پاک نام کا ذکر کرتے ہیں. کوئی لب خاموش نہ رہے, شامل ہو جائیے. اللہ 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 پڑھیے. اللہ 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 میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا, میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا, ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا, ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا, گل کے پتوں سے میں نے سنی یہ صدا, گل کے پتوں سے میں نے سنی یہ صدا, پڑھ رہے تھے وہ شبنم سے کر کے وضو, اللہ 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 پڑھیے. اللہ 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 اللہ. میں دعا کرتا ہوں اللہ کے نام پہ جس دیوانے کے ہاتھ اٹھ جائیں آج اس محفل کے اختتام پہ ہاتھ خالی نہ لوٹیں. اللہ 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 اللہ. جس کے ہاتھ سلامت ہے اٹھائے اللہ کے نام پہ. اللہ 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 پوچھا طور سے میں نے کہ باوفا کس کے بر کے تجلی سے تو چل گیا, پوچھا طور سے میں نے کہ باوفا کس کے بر کے تجلی سے تو چل گیا, بولا بدلاؤں کیا اس جلن کا مزہ, بولا بدلاؤں کیا اس جلن کا مزہ, پھر اسی آگ کی ہے مجھے جستجو. اللہ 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 پڑھیے. اللہ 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 جل جلالہ وجل ذکرہ
जल्ल शानुहु। कहिए सुभान अल्लाह, आहिस्ता आवाज से कहिए सुभान अल्लाह। हम नीचे की तरफ जाएंगे, ये ऊपर की तरफ। हम ऊपर आए तो आप नीचे आएंगे। कहें सुभान अल्लाह, बुलंद आवाज से कहें सुभान अल्लाह। एक नाज शरीफ की तरफ आना चाहूँगा। मुफ्ती साहब, आज कुछ लोग कहते हैं जी मैं वो फलां का बड़ा दीवाना हूँ, यार वो बड़ा अच्छा था, मुझे उसकी जो है वो उससे उल्फत होगी, मोहब्बत होगी, मैं दीवाना हो गया, दीवान की मुझ पे तारी होगी। कोई कहता है PTI का दीवाना हूँ, कोई नून लीग का, कोई मुस्लिम क्या है जी कन्फ्रेंस का, ये हमारे कश्मीर की है मुस्लिम कन्फ्रेंस। लेकिन मुझे कौन दीवाने पसंद है, मैं किन को पसंद करता हूँ, मुझे किन से अकीदत है, और ये जितने दीवाने बैठे हैं ये किसके दीवाने हैं, मैं बता दूँ आपको, तर्जुमानी कर दूँ आपके दिल की, तो फिर आप हजरात का भी बेदारी का सबूत फिर चाहिए मेरे भाइयों। कौन दीवाने मुझे पसंद है उमर भाई? दीवानों में मोहम्मद का दीवाना सबसे प्यारा है। जो दीवाना बैठा दाया हाथ उठा के कहे सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों मुझे आप सब प्यारे लगते हैं, आप आका के दीवाने हैं, मेरी आंखों के तारे हैं आप हजरात। दीवाना सबसे, हाथ उठाएं यार, दीवाना सबसे प्यारा है। बस ये सदा आप सब ने मिलकर लगानी है। दीवानों में मोहम्मद का दीवाना सबसे प्यारा है। दीवानों में मोहम्मद का दीवाना सबसे प्यारा है। ये जिन भाइयों ने हाथों से गोडे पकड़े मेरे भाइयों, गोडे आपके ही, ये भागेंगे नहीं। हाथ उठाइए, लगाइए सजा। दीवानों में मोहम्मद का दीवाना सबसे प्यारा है। दीवानों में मोहम्मद का दीवाना सबसे प्यारा है। दीवानों में मोहम्मद का दीवाना सबसे प्यारा है। आखिर में बोलेंगे आप ज़मानों में मोहम्मद का ज़माना सबसे प्यारा है। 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 कभी वो गार में ठहरे, रोक के सुभान अल्लाह बिल्कुल नहीं देंगे, या तो बिल्कुल खामोश बैठे रहें, बोल रहे तो फिर ठोक के बोलें, कहें सुभान अल्लाह। कभी वो गार में ठहरे, कभी वो मस्जिद नबवी, कभी वो गार में ठहरे, कभी वो मस्जिद नबवी। ये आप अलैहिस्सलाम के ठिकाने थे जी। लेकिन इससे भी बढ़कर एक और ठिकाने का जिक्र करने चला हूँ, बस सुनिएगा और मोहब्बतों से नवाजी का पेश कर रहा हूँ। कभी वो गार में ठहरे, कभी वो मस्जिद नबवी, कभी वो गार में ठहरे, कभी वो मस्जिद नबवी। दीवानों की दीवानगी देखिएगा। जो आयशा का है घर ठहरा, ठिकाना सबसे प्यारा है। जो आयशा का है घर ठहरा, ठिकाना सबसे प्यारा है। जो आयशा का है घर ठहरा, ठिकाना सबसे प्यारा है। उठाइए हाथ। ज़मानों में मोहम्मद का ज़माना, सहाबा सब फिदा उन पर है, राज़ी खुद खुदा उन पर। सहाबा सब फिदा उन पर है, राज़ी खुद खुदा उन पर। सहाबा सब फिदा उन पर है, राज़ी खुद खुदा उन पर। मगर सिद्दीक से उनका, मगर सिद्दीक से उनका शराना सबसे प्यारा है। मगर सिद्दीक से उनका शराना सबसे प्यारा है। मगर सिद्दीक से उनका
کا جرانہ سب سے پیارا ہے، زمانوں میں محمد کا زمانہ سب سے پیارا ہے۔ زمین و زر کی خاطر تو جہاں کٹتا نظر آیا، زمین و زر کی خاطر تو جہاں کٹتا، تھوڑا سا بول لیں یار، آج میں پتہ نہیں کیوں محسوس کر رہا ہوں کہ آپ حضرات تھوڑے ناراض لگ رہے ہیں مجھے، ناراض تو نہیں بیٹھے ہوئے تو بولے نا یار، تھوڑا سا یہ تکلف کیوں ہمارے درمیان، ختم کریں اسے۔ زمین و زر کی خاطر تو جہاں کٹتا نظر آیا۔ میرا بھی یہ اصل کٹنا ہے کہ اس کے لیے میں پیش کر رہا ہوں، اگلے فقرے پہ یقین کریں اگر آپ سارے کھڑے بھی ہو جاتے ہیں، کھڑا کوئی نہیں ہوگا، پھر بھی اس فقرے کا حق ادا نہیں کر پائیں گے جو میں پیش کر رہا ہوں۔ اصل کٹنا کس کے لیے ہے سنیے۔ زمین و زر کی خاطر تو جہاں کٹتا نظر آیا، زمین و زر کی خاطر تو جہاں کٹتا نظر آیا، مگر آقا پہ سر اپنا کٹانا سب سے پیارا ہے۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، مگر آقا پہ سر اپنا کٹانا سب سے پیارا ہے، مگر آقا پہ سر اپنا کٹانا سب سے پیارا ہے۔ زمانوں میں محمد کا زمانہ سے پیارا ہے۔ آئیے مل کر درود پاک پڑھتے ہیں، کوئی لب خاموش نہ رہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ و صحبہ وبارک وسلم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی لب پر درود پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد۔ دو دفعہ آپ نعرہ لگائیں گے، نعرے کا جواب دیں گے۔ میں کہوں گا تاجدار ختم نبوت، ہر دیوانہ دایاں ہاتھ اٹھائے گا، ختم نبوت کا چوکیدار بن کے کہے گا زندہ باد زندہ باد۔ اب دیکھتا ہوں نعرے کا جواب کس طرح دیتے ہیں۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت، نعرے کا جواب دیوانوں یہی دینا، یہاں دو گے تو گھر جا کر کے لگاؤ گے۔ تاجدار ختم نبوت
नबूवत बतला दो गुस्ताख नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है। बतला दो गुस्ताख नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है। दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला। कोई माने या ना माने मेरे रब का ये ऐलान है। कोई माने या ना माने मेरे रब का ये ऐलान है। सबसे ऊंची सबसे आला मेरे नबी की शान है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु। अब खलील भाई फरमाइशों की तरफ। मैं खलील भाई की कुछ फरमाइशें जी मैं पेश करता हूँ। शायर ने कहा मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। आगे सुनिए। मैं मदीने की जानिब न कैसे कि जो मैं मदीने की जानिब न कैसे कि जो मेरा दीनो दुनिया मदीने में है। मेरा दीन मदीने में है। दीवानों लगाओ सदा हाथ उठा के। मैं मदीने की जानिब न कैसे कि जो मेरा दीनो दुनिया मदीने
فخر ہے اپنی غلامی پر، وہ صدا لگائے گا مجھے کو پلا دے عشق کا جام، مجھے کو پلا دے عشق کا جام، بھول کے کہاں ہوں ابھی آپ کی سبحان اللہ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ ڈوبا سورج واپس پل شیخ صاحب شیخ صاحب شیخ صاحب اور شجر آ جائے چل کے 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 تم جو چاہو ہو جائے تم جو چاہو تم جو چاہو تم جو چاہو ہو جائے پل سے پل میں کیا ہو جائے پل سے پل میں کیا ہو جائے اللہ ہی جانے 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 تیرا اور میں بولا آگے گیا تو چل جاؤں گا آپ اکیلے جائیں یہاں سے سدرہ کا راغی نوریوں کا سردار وہ بھی ایک مقام پر جا کر کے ٹھہرتا عرض کرتا یا رسول اللہ یہاں سے آگے گیا تو یہ میرے نورانی پر جل جائیں گے میرے آقا کا مقام دیکھیے جو سو رہے ہیں وہ سوئے رہے ہیں جو جاگ رہے ہیں کم از کم وہ تو جاگ کے بیٹھیں سدرہ پہ جا کے پیارے نبی سے بلبل سدرہ بولے نبی سے آگے گیا تو چل جاؤں گا آپ اکیلے جائیں یہاں سے آپ اکیلے جائیں یہاں سے عرش بری پر عرش بری پر عرش بری پر تیرا قیام اٹھائیے ہاتھ وہ آقا اور میں ہوں
दीवानों थक गए हो? सारे बोलेंगे तो बात बनेगी। कहीं यू टर्न न लें आप, ये हमारे मुल्क में थोड़ा सा काम रिवाज आम हो चुका है। आप सीधे सीधे चलें, या इस तरफ हो जाए या इस तरफ हो जाए। थक के नहीं थके, हाथ उठाएं वो साथी जो अभी तक नहीं थके। शेख साहब तो जी सब तो ज़्यादा थक गए हो। बहरहाल अल्लाह ताला आप हज़रात के ज़ौक़ को सलामत रखे। कितनी देर और बैठ सकते हैं दीवानों? सारी रात। कल हज़रत अजी सारी रात सफ़र किया तो अज ये फिर सारी रात बैठने तैयार हैं। अगे तो फिर अल्लाह ही है। इस तो बाद मुझे खलील भाई की तरफ से एक कलाम का हुक्म है। मैंने आज से काफ़ी वक्त पहले ये पढ़ा था। उनकी फरमाइश में उसका सिर्फ एक शेर पढ़ूंगा। अगर आप हज़रात का ज़ौक़ बन गया तो फिर मैं आगे वो पढ़ूंगा, वरना वो स्टॉप करके फिर दूसरा आगे चलूँगा। सुनिएगा। सिद्दीक लिखता हूँ तो ठंड गालिब तो नहीं होती जा रही है आप पे, कहीं आवाज़ को जमा रही है मुझे लगता है। इधर से जम जम के सुभान अल्लाह आ रही है। कहें सुभान अल्लाह। दोबारा अब मैं देख रहा हूँ जो डंडी मारेगा तो पश्तो शुरू कर दूंगा। पख्तून भाई माजरत, पश्तो नहीं आती। सिद्दीक लिखता हूँ तो हजरत सदाकत लिखा जाता है, उमर लिखता हूँ तो अदालत लिखा जाता है, उस्मान लिखता हूँ तो हया लिखा जाता है, अली लिखता हूँ तो शुजाअत लिखा जाता है, सिद्दीक लिखता हूँ सदाकत लिखा जाता है, उमर लिखता हूँ अदालत लिखा जाता है, उस्मान लिखता हूँ हया लिखा जाता है। अली वाले बोलें अली लिखता हूँ तो, अली वाले बोलें अली लिखता हूँ तो। कौन कौन मेरे पीर अली का मुरीद बैठा है? अली लिखता हूँ तो खुद ब खुद ही लिखा जाता है। अब ज़मीर का फैसला हजरत, मेरे ज़मीर का तो फैसला है अगले दो फिक्रों में। अगर आपके ज़मीर भी मिल जाए और फैसला एक ही हो सबका, तो फिर बेशक की सदा लगाइएगा दोनों हाथों को उठाकर। खलील भाई आपकी फरमाइश दोबारा पेश कर रहा हूँ। सिद्दीक लिखता हूँ तो सदाकत लिखा जाता है, उमर लिखता हूँ तो अदालत लिखा जाता है, उस्मान लिखता हूँ तो हया लिखा जाता है, अली लिखता हूँ तो शुजाअत लिखा जाता है। मेरे ज़मीर से वाकिफ है मेरा कलम भी, मुनकरे सहाबा लिखता हूँ तो अरे काफिर लिखा जाता है, मुनकरे सहाबा लिखता हूँ तो अरे काफिर लिखा जाता है। तो कहूँगा साउंड वाले भाई माइक को चार पे कर दे। सिद्दीक दशान सवल्ला ना आई आप रात की सुभान अल्लाह गुम होगी, बुलंद आवाज से कहे सुभान अल्लाह। याद रखें मैंने आपकी सुभान अल्लाह गुम नहीं होने देनी, गुम होगी मैं ढूंढ कर वापस लाकर आपको दूंगा। पेश कर रहा हूँ। सिद्दीक दशान सवल्ला, सिद्दीक दशान सवल्ला, सिद्दीक दशान सवल्ला, सिद्दीक दशान सवल्ला। क्यों कह रहा हूँ? सिद्दीक दशान सवल्ला, सिद्दीक दशान सवल्ला, दिता आका आप मुसल्ला, दिता आका आप मुसल्ला, दिता आका आप मुसल्ला, दिता आका आप मुसल्ला, दिता आका आप मुसल्ला। आप भी सदा लगा दें। दिता आका आप मुसल्ला, दिता आका आप मिलकर पढ़े यार। दिता आका आप मुसल्ला, दिता आका आप मुसल्ला। मैं सच पे आदा वल्ला, मैं सच पे आदा वल्ला, मैं सच पे आदा वल्ला, मैं सच पे आदा वल्ला। खड़ा हो गया सब विच हैदर। आप उठाएंगे हाथ। हक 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 हक। जो ये कहता है कि नबी के सहाबा सारे हक थे, हाथ उठा के सदा लगाए। हक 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 हक।
दमादम मस्त कलंदर है, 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 दमादम मस्त कलंदर है। सिद्दीक दा पहला नंबर है, सिद्दीक दा पहला नंबर है, सिद्दीक दा पहला नंबर है। उमर दा दूजा नंबर है, उमर दा दूजा नंबर है, उमर दा दूजा नंबर है। गनी दा तीजा नंबर है, गनी दा तीज, ऐसे इशारा करके, जिसको पता है यूं इशारा करके, गनी दा तीजा नंबर है, गनी दा तीजा नंबर है, गनी दा तीजा नंबर है। अली दा चौथा नंबर है, अली दा चौथा नंबर है। सिद्दीक दा पहला नंबर है, सिद्दीक दा पहला नंबर है। मेरे बाद सिद्दीक इमाम है, मेरे बाद सिद्दीक इमाम है। कौन कह रहा है? आप हज़रात को बताना चाहूंगा, तवज्जो। मेरे बाद सिद्दीक इमाम है, मेरे बाद सिद्दीक इमाम है। खुद आके पाक पैगंबर, उठाइए हाथ, हक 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 हक। दमादम मस्त कलंदर है, दमादम मस्त कलंदर है, दमादम मस्त कलंदर है, दमादम मस्त कलंदर है। दूजा उमर खताब दजाया, दूजा उमर खताब दजाया, दूजा उमर खताब दजाया, दूजा उमर खताब दजा, जो पढ़ सकते हैं पढ़े। दूजा उमर खताब दजाया, दूजा उमर खताब दजाया, दूजा उमर खताब दजाया। रले बकरी शेर चराया, रले बकरी शेर चराया, रले बकरी शेर चराया, रले बकरी शेर चराया। चौथी लाइन के बाद हर दीवाना दाया हाथ उठाकर पीर उमर की मोहब्बत में हक हक की सदा लगाएगा। दूजा उमर खताब दजाया, दूजा उमर खताब दजाया। रले बकरी शेर चराया, रले बकरी शेर चराया। जिस अदल दा डंका बजाया, जिस अदल दा डंका बजाया, जेदा चर्चा जग दे अंदर हक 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 हक। दमादम मस्त कलंदर है, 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 दमादम बड़ा ऊंचा मकाम सहाबा दा। मेरे भाइयों, गाड़ी 120 नहीं बल्कि 160 की स्पीड पे चल रही है। अब जो इस गाड़ी में सवार होगा वो सहाबा के दर पे जाएगा। जो सहाबा के दर पे दीवानों पहुंच गया, इंशाल्लाह कामयाब ही कामयाब होगा। बड़ा ऊंचा मकाम, बड़ा ऊंचा मकाम। जो अभी तक खामोश बैठा रहा ये सोच के कि आखिर में बोलूंगा, बस ये आखिर है दीवानों, अब बोलें, अब उतारें ये खामोशी की चादर मिलकर। क्यों कह रहा हूं बड़ा ऊंचा मकाम सहाबा दा? पेश करूंगा, सुनिए। बड़ा ऊंचा मकाम सहाबा दा, बड़ा ऊंचा मकाम सहाबा दा, बड़ा ऊंचा मकाम सहाबा दा। अगली बात सहाबा के गुलामों के लिए है। बड़ा ऊंचा मकाम सहाबा दा, बड़ा ऊंचा मकाम सहाबा दा। मैं हाँ नौकर गुलाम सहाबा दा, ओ मैं हाँ नौकर गुलाम सहाबा दा, ओ मैं हाँ नौकर गुलाम सहाबा दा, ओ मैं हाँ नौकर गुलाम सहाबा दा। ओ पाक नबी दे प्यारे ने, ओ पाक नबी दे प्यारे ने, ओ पाक नबी दे प्यारे ने। जिमें चन्न दे नाल सितारे ने, ओ
جی میں چن دے نال ستارے نے، او جی میں چن دے نال ستارے نے، کر چرچا عام صحابہ دا، کر چرچا عام صحابہ دا، اٹھائیے ہاتھ، میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا، او میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا، او میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا، او میں ہاں نوکر باویں پاگل کا وہ دیوانہ کا وہ، باویں پاگل کا وہ دیوانہ کا وہ، باویں پاگل کا وہ دیوانہ کا وہ، ساڑھے سینے نو چیر کے ویکھ لو۔ مفتی صاحب صحابہ کی غلامی کا اظہار کرتے ہوئے کوئی یہ کہے کہ یار یہ دیوانہ ہے، یہ پاگل ہے، یہ مجنون ہے، ہمیں منظور ہے۔ اگر پھر بھی یقین نہیں آتا، آؤ ایک صحابہ کے ادنا سے ادنا غلام کو پکڑو، اس کا سینہ چیرو اور دیکھو دل پہ کیا لکھا ہے۔ اگلی بات، جس کے دل پہ یہی نام رقم ہو جو میں بتانے لگا ہوں، پھر اظہار کرنا اپنی محبت کا دایاں ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کی صدا سے پیش کر رہا ہوں۔ باویں پاگل کا وہ دیوانہ کا وہ، باویں پاگل کا وہ دیوانہ کا وہ، ساڑھے سینے نو چیر کے بھیگ لو، او ساڑھے سینے نو چیر کے بھیگ لو، لکھے آہو سی، لکھے آہو سی، جس کے دل پہ لکھا ہو ہاتھ اٹھا کے بتائے، لکھے آہو سی، لکھے آہو سی نام صحابہ دا، لکھے آہو سی نام صحابہ دا، میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا، او میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا، او میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا، او میں ہاں نوکر، ایسے نہیں ہاتھ اٹھا کے، او میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا، او میں ہاں نوکر ابو بکر و عمر۔ کہاں کھو گے دیوانوں؟ مدینے تو نہیں چلے گئے؟ واپس آئیں کہیں سبحان اللہ، اب جائیں مدینے۔ ابو بکر و عمر آقا دے سسر، جنہ جنہ دے سسرال ہیں نے دو ہی ہاتھ چکے آقا سبحان اللہ، اللہ تو انہوں دوجہ سسرال بھی دے دے۔ ہون جاؤ کار، ہون ویکھنے کی ہوندہ توڑے نال۔ آؤ آقا دے سسرال دی گل سنو یار، تسی تے ہنسی پے ہو، جڑے سفید ریش ہو او تے گزارا کرو، جوان تسی کوئی ارادہ کر لو ماشاءاللہ۔ ابو بکر و عمر آقا دے سسر، ابو بکر و عمر آقا دے سسر، ابو بکر و عمر، آپ کہیں گے آقا دے سسر، جو بول سکتا ہے وہ بولے، جو ہاتھ اٹھا سکتا ہے ہاتھ اٹھائے اور لگائے صدا۔ ابو بکر و عمر، ابو بکر و عمر، اتھی ہاتھ چکو گے کار جا کے نہیں۔ ابو بکر و عمر، ابو بکر و عمر آقا دے سسر، ویکھو اج بھی دو بے روزے اندر، او ویکھو اج بھی دو بے روزے اندر، لکھے آہو سی، لکھے آہو سی نام صحابہ دا، میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا، او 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 میں ہاں نوکر غلام صحابہ دا۔ جی میں پیش کروں گا۔ اب ان دیوانوں سے بھی پوچھو یہ بیٹھنا چاہتے ہیں یا جانا چاہتے ہیں؟ بتاؤ دیوانوں۔ آخر میں حضرت فرما رہے تھے ڈبے بھی پیک ہیں، حضرت ڈبے کس چیز کے پیک ہیں؟ جی کہتے زور سارا میرے کو مروا رہے ہیں، ڈبے تسی انہوں دو گے، سارے ڈبے میں دو تو پھر میں آگے چلا۔ ہاں جی دسو ڈبے دین نو تیار ہو تسی میں؟ چلو جی کوئی توڑا شوڑا اتھے ہوئے تو پھر میں پہلی نقد وصول کر لے، میرا خیال ہے
नारा लगेगा। जो जरी जवान बैठा कहे सुभान अल्लाह। ऐसे नहीं, मैंने कहा जो जरी जवान बैठा है कहे सुभान अल्लाह। जो जुरतमंद बहादुर मन बैठा वो कहे सुभान अल्लाह। नारा लगेगा लगेगा नारा लगेगा लगेगा नारा लगेगा, अब ये हर जावा सहाबा वाह सहाबा। कोई इमारत देखी कहा वाह यार क्या इमारत है, कोई गाड़ी देखी वाह यार क्या गाड़ी है। अरे सहाबा का किरदार भी देखो यार, जंगलों के दरिंदे भी हया करते थे, रुके हुए समुद्र भी चल पड़ते थे, जमीन कोई चीज लेती थी हुक्म होता था वो भी वापस लुटा देती थी। तो कहो ना वाह सहाबा वाह, कहो यार, शर्माओ नहीं, बुलंद आवाज से कहो। जो सहाबा का गुलाम बैठा कहे वाह सहाबा वाह सहाबा। जवान भाई वाह सहाबा, हाथ उठा यार वाह सहाबा वाह। हर दीवाना सहाबा की मोहब्बत को सामने रखते हुए वाह सहाबा वाह की सदा लगाएगा। उमर भाई आप खड़े हो जाएं। नारा लगेगा लगेगा नारा लगेगा, अब ये हर जावा सहाबा वाह। गुलशन गुलशन सहरा सहरा वाह सहाबा वाह वाह सहाबा वाह वाह सहाबा वाह। आपने कहा था सदा लगाएंगे, सदा लग नहीं रही। वाह सहाबा वाह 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 सहाबा वाह। बाद खुदा और नबियों के प्यारा वो सबसे है, बाद खुदा और नबियों के प्यारा वो सबसे है। मस्त मलंग में दीवाना सिद्दीक़ अकबर का। बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह। हाथों को उठाकर बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह। कैसा रुख से आकी जिसने बुनियाद हिला डाली, कैसा रुख से आकी जिसने बुनियाद हिला डाली। शेर नबी का शेर नबी का नबी का शेर नबी का नबी का शेर नबी का, ऐसा था मेरा उमर मौला। बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह। नाज़ा जिसके शर्म हया पर हूर मलाइक थे, नाज़ा जिसके शर्म हया पर हूर मलाइक ने। सर पे उस्मा के हया का है सजा सेहरा। उठाए हाथ लगाए सदा बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह बाबा सहाबा वाह। अली वाले का है सुभान अल्लाह। जो अली के मुरीद बैठे दोनों हाथ उठा के कहे सुभान अल्लाह। दम दम अली दम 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 अली दम दम। अली वाले बोले दम दम अली दम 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 अली दम दम। जो अली वाला बैठा लगाए सदा दम दम अली दम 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 अली दम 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 अली दम दम। कैसे खैबर के दर को हैदर ने उखाड़ा था, कैसे खैबर के दर को हैदर ने उखाड़ा था। हैरा शशदर
صحابہ بابا صحابہ بابا صحابہ بابا صحابہ بابا صحابہ بابا صحابہ بابا صحابہ شان صحابہ رب کونین میرے دل کی دعائیں سن لے رب کونین میرے دل کی دعائیں سن لے میں ہوں بے چین میرے دل کی دعائیں سن لے رب کونین میرے دل کی دعائیں سن لے میں پریشان ہوں سرمایہ راحت دے دے اپنے محبوب کی سچی محبت دے دے جس کے صدقے میں دو عالم کو بنایا تو نے اپنا محبوب جسے کہہ کے بلایا تو نے واسطہ اس گناہگار کی بخشش کر دے واسطہ اس گناہگار کی بخشش کر دے اپنے اس بندہ نادل پہ نوازش کر دے نور اسلام کا چہرے پہ منور کر دے رب کونین میرے دل کی دعائیں سن لے رب کونین میرے دل کی دعائیں سن لے آخر میں میاں محمد بخش صاحب کا ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ نئے مہمان پشتو سارے آئے ہیں حضرت جب پشتو والے آئے پشتو والا کون ہے جی پشتو والے ماشاءاللہ اظہار ہو کہ امیر صاحب کم سے تاسو دیکھو واہ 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 سمرا خبر دا دل تک یا امیر صاحب مونگا زمونگ دی دل تک تاسو لگو رہی واہ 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 آپ پشتو والوں کو حضرت آپ جنون دیکھ لینا تھوڑا سا ایک آپ ہی ہیں پشتو والے سارے بیٹھے ہوئے ماشاءاللہ کیا بات ہے جی پشتو والے پختونوں کے علاقے میں جا کر نا جی تھوڑا سا بڑا مشکل ہو جاتا ہے وہاں پہ وہ کہتے ہیں مڑا ٹوٹل پختو بڑھ کتنے امیر سب سے پیچھے کھڑے ہو پختون سب سے آگے ہوتے ہیں بس میں سفر کرو پتہ چلتا ہے سب سے اگلی سیٹ پہ پٹھان بیٹھا ہوا ہے کہیں ہوٹل میں جاؤ تو سب سے پہلی سیٹ پہ وہاں بھی پٹھان بیٹھا ہوا نظر آتا ہے پیچھے کسی اپنے سے آگے کسی کو نہیں ہونے دیتے ابھی آپ دیکھنا پہلے ہی فکرہ پیش کر رہا ہوں 3 4 5 ہیں ماشاءاللہ ایک وہ پیچھے اور 3 4 یہاں بیٹھے ہیں پہلے ہی فکرہ پشتو کا پیش کروں گا ان کا جوش ان کا جذبہ دیکھیے گا پختونوں اس لاج رکھے گا میرا مالا نازبین جنان میرا بلا اچھت کے لاس نوائے سبحان اللہ امیر صاحب یہ آپ نے میری بات کی لاج نہیں رکھی دوبارہ پیش کر رہا ہوں دوبارہ میں نے کہا تھا نا پشتو بھاری ہو جاتی ہے آپ نہیں بولے پشتو بھاری ہوئی سپیکر بند ہو گئے اب دوبارہ نہیں بولیں گے مسجد کی لائٹیں بند ہو جائیں گی پھر کام مکس ہو جائے گا وہ ایک بادشاہ تھا توجہ اس طرف رکھے سپیکر چلے گا اپنے وقت پہ چلے گا انشاءاللہ توجہ اس طرف بہت معذرت کے ساتھ پختون بھائی وہ ایک بادشاہ تھا جی اس نے جو ہے وہ اعلان کی حضرت
اس نے کہا کہ پورے ملک میں جاؤ، اپنے جو ہے کچھ چند ایک اس نے جاسوس بھیجے کہ بلکہ پوری دنیا کی زبانیں اکٹھی کر کے لاؤ. تو لا کر مجھے سناؤ کوئی 2 4 لفظ جملے. ایک آیا جی یہ فرانسیسی ہے، یہ فلاں، یہ انگلش ہے، یہ ترکش ہے، یہ فلاں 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 فلاں. آخر میں نا اس نے کیا کیا، وہ جو جاسوس تھا نا اس نے ٹین میں پتھر ڈالے. پختون بھائی وہ گورے تھا سے پتہ چلے میں یہاں بات کروں باہر نکلوں تو یہ کہیں چلو آؤ ہونٹتے حساب کتاب بھی دے کے جاؤ نا جو کہ جا کے. ایسا تو نہیں ہوگا. اس نے حضرت آج دیکھیں پشتوں کا مقابلہ انشاءاللہ بغیر مائک کے کرتے ہیں. یہ رکھیں آج دیکھیں پشتوں مجھ پہ حاوی ہو جاتی تو ان پہ کیسے نہیں ہوگی. برحال چھوڑیں جی لطیفہ سائڈ پہ کرتے ہیں. مجھے پتہ ہے کہ یہ باہر مجھے پکڑیں گے. بہرحال آپ خداتے میں دوبارہ پیش کر رہا ہوں امیر صاحب. اب اگر آپ کے ہاتھ نیچے رہے ان کے سامنے میری عزت اور پشتوں کی عزت رکھیے گا. پیش کر. مالا نازبین جانان میرا بلا. انہیں سمجھ نہیں ہے یہ آپ کو کیسے آئے گی یار. بہرحال اب میں پیش کر کے چھوڑوں گا. میں بھی نہیں چھوڑتا، میں بھی پڑھ کے جاؤں گا. امیر صاحب آپ چپ بیٹھیں بلکہ نیچے دیکھیں آپ، اب اوپر نہیں دیکھنا. مالا نازبین جانان میرا بلا. مالا نازبین جانان میرا بلا. ز جبریل ازا خوگ شیرین جانان میرا بلا. مالا نازبین جانان میرا بلا. مالا نازبین جانان میرا بلا. شاب زر تلوار اکڑا تک پتز رفتار اکڑا. زیر میں پایا رکڑا، زیر میں پایا رکڑا. دیچ اولین دیچ اولین دیچ اولین آخرین جانان میرا بلا. دیچ اولین آخرین جانان میرا بلا. ز جبریل ازا خوگ شیرین جانان میرا بلا. مالا نازبین جانان میرا بلا. کہیں سبحان اللہ. اور یہ تو شرما گئے آپ، اب ان کا دل رکھیں یار، پھر کہیں سبحان اللہ. انہیں پتہ چلے اردو پشتو پنجابی سنتے رہے، اب پشتو بھی ویسے ہی سنے، پھر کہیں سبحان اللہ، پھر کہیں سبحان اللہ. اب میں نے پہلا فقرہ پیش کرنا، آپ نے بے ساختہ سبحان اللہ کہہ دینی. سمجھ مجھے بھی نہیں آتی، حساب میرا اور آپ کا برابر ہے، سمجھیں گے یہ. آپ نے بس پہلے فقرے کے آخر میں نا جی پشتوں کی محبت میں، پشتوں والوں کی محبت میں دونوں ہاتھ اٹھانے. ہر دیوانے جو پیچھے نظر نہیں آ رہے انہیں میں آگے ہو کے دیکھوں گا. ہاتھ کسی کا نیچے نہ رہے، جس کا ہاتھ نیچے رہا میں نے پکڑ کے بٹھانا اور ساری پشتوں سکھا کے پھر میں نے بھیجا. سترگے بے رنجو لری. ان 3 پختون بھائیوں کے لیے یہ شرما رہے ہیں، آپ بولیں. سترگے بے رنجو لری، سترگے بے رنجو لری. ڈنڈی مارنے کا موقع دے، میں نے پنجابی کی طرف آ جانا ہے. سترگے بے رنجو لری ڈکے دا بڑو لری. زلف باؤ گو لری، زلف باؤ گو لری، زلف باؤ گو لری، زلف باؤ گو لری. آپ کھڑے ہو جائیں ذرا ایک منٹ. امیر صاحب آپ کھڑے. ہاں پختون بھائی، یہ ان کی زلفیں دیکھیں میرے بھائیوں، دیکھیں ذرا. میں حضرت زلفوں کے ذکر کروں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زلفوں کا. یہ بھائی کی زلفیں ماشاءاللہ خوبصورت چہرہ. اللہ کرے اس چہرے کے اوپر داڑھی بھی سج جائے، اللہ کی قسم نور علی نور ہو جائے گا. کیا بات ہے، کیا بات. داڑھی رکھ لو میرے بھائی، بڑے خوبصورت لگ رہے ہو، داڑھی کے ساتھ اور خوبصورت لگو گے. میں زلفوں کا ذکر کر رہا ہوں. یہ پختون بھائی آخر میں ترجمانی کریں گے. جانا کسی نہیں، ڈبہ لے کے یہیں بیٹھنا ہے. بلکہ وعدہ تو یہ ہوا تھا کہ ڈبہ میرا ہے. زور میں لگا رہا ہوں نا جی، تو پھر ڈبہ بھی میرا ہونا چاہیے. دوبارہ پیش کر رہا ہوں. سترگے بے رنجو لری ڈکے دا بڑو لری. زلف پاؤ گو لری، زلف پاؤ گو لری، زلف پاؤ گو لری، زلف پاؤ گو لری. ہاغا لونگین، ہاغا لونگین، ہاغا لونگین. امیر صاحب دیکھو. ہاغا لونگین، ہاغا لونگین، ہاغا لونگین، لونگین جنان میرا بلا. ہاغا لونگین، لونگین جنان میرا بلا. ز جبریل ازا خوگ شیرین جنان میرا بلا. مالا نازبین جنان میرا بلا. مالا نازبین. آپ تو بول رہے ہیں یار، تھوڑا سا کہیں سبحان اللہ.
رحمت دا دریا الہی ہر دم وگدا تیرا جے ایک قطرہ بخشے مینو کم بن جاوے میرا جے ایک قطرہ بخشے مینو کم بن جاوے میرا سکیاں درختاں آج کا انسان لالچی انسان حضرت جب کوئی دشمن دنیا سے جاتا ہے یا ویسے ہی کسی کی ٹانگیں کھینچنی ہو تو بڑا خوش ہوتا ہے تو میاں صاحب کیا فرماتے ہیں سکیاں درختاں ہرا نہیں ہونا ہریاں بھی سک جانا دشمن مرے تے خوشیاں نہ کری سجنا بھی ٹر جانا قدر پانی دا مچھلی جانے یا جانے مرغا بھی قدر نبی دا اللہ جانے یا جانے اصحابی قدر نبی دا اللہ جانے یا جانے لوہے یعنی روشنی روشنی میاں صاحب فرماتے ہیں کہ اس کو تشبیہ دی ہے لڑکی عورت کے ساتھ جس طرح ہمارے گاؤں کا اکثر یہ رواج ہوتا ہے کہ عورتیں پانی بھرنے جاتی ہیں چشموں پہ اور اگر روشنی چلی جائے مغرب ہو جائے اندھیرا چھا جائے تو اس کے بعد کوئی عورت چشمے پہ نہیں جاتی ڈرتی ہے کہ کوئی خونخوار چیز پکڑ لے گی یا کوئی بھی حادثہ پیش ہو سکتا ہے تو میاں صاحب نے اس چیز کا تشبیہ دے کر اشارہ دے کر اصل بات کیا سمجھائیے اے انسان جب تک تیری یہ آنکھیں دیکھ رہی ہیں کھلی ہیں اس وقت تک اپنے اعمال کا پڑلا یا جو وہ کیا کہتے ہیں جی وہ پانی بھرنے والوں کو مٹکا اس وقت تک یہ اعمال کا جو مٹکا ہے اس کو بھر لے ایسا نہ ہو جس وقت تیری یہ دھوکے والی آنکھ بند ہو جو تیرا اصل گھر ہے قبر اس میں جاتے ہوئے تو ڈرے پیش کر رہا ہوں سنیے لوہے لوہے پر لے کڑیے جے تو پانڈا پرڑا شام پئی بن شام محمد گھر جاندی نے ڈرنا شام پئی بن شام محمد گھر جاندی نے ڈرنا
مبارک ہو سی جس دن پھر ملیں گے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملیں گے